امریکی ڈاکٹروں، نرسوں اور ہسپتالوں کی نمائندگی کرنے والی معروف امریکی طبی اور صحت کی تنظیموں نے امریکی عوام کو ایک کھلا خط لکھا ہے جس میں انہیں گھر میں ہی رہنے کی تاکید کی گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ اقدام کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو کم کرنے میں انتہائی اہم ہے۔ اس طریقے سے لوگ بہت سی ایسی جگہوں اور چیزوں کو چھونے سے باز رہیں گے جسے بہت سے لوگوں نے چھوا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں جن کے ہاتھوں پر وائرس ہو۔ بیکٹیریا ہر جگہ موجود ہیں، لہٰذا اگر آپ کھانے سے پہلے اپنے ہاتھ نہیں دھوتے یا اگر آپ کسی آلودہ سطح کو چھو رہے ہیں تو امکان ہے کہ آپ بیمار ہو جائیں۔ ایسی کچھ چیزیں ہیں جو سطح پر ہفتوں تک زندہ رہ سکتی ہیں، لہٰذا آپ کو واقعی اپنے ماحول اور خاص طور پر اپنے کھانے اور کھانے کی جگہ کو صاف رکھنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ یو ایس نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس 3 گھنٹوں تک ہوا میں اور کسی بھی سطح پر کئی گھنٹوں سے کئی دنوں تک رہ سکتا ہے، لہٰذا اگر آپ لفٹ کے بٹن، سیڑھیوں یا اسکیلیٹر پر ہینڈ ریل یا دروازے کے ہینڈل کو چھوتے ہیں تو آپ کے ہاتھوں پر وائرس لگ سکتا ہے۔ کوئی بھی چیز جو ہاتھوں سے چھوئی جائے وہ آلودہ ہوگی۔ زیادہ تر بیماریاں ہاتھوں سے لگتی ہیں، لہٰذا ہاتھ دھوئیں زیادہ دیر تک اور زیادہ صابن استعمال کریں یا سینیٹائزرز اگر یہ آپ کے پاس دستیاب ہے، اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے چہرے کو چھونے سے پہلے یا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئیں۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ وائرس ہسپتالوں کی بجائے زیادہ تر کمیونٹی میں، ریسٹورینٹس اور اجتماعات میں پھیل رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سماجی دوری، جراثیم والی سطحوں اور جن چیزوں کو آپ اکثر چھوتے ہیں جیسے کمپیوٹر، کی بورڈ وغیرہ کو صاف رکھیں۔ اپنے ہاتھ دھونے اور آنکھوں، ناک اور منہ کو نہ چھونے سے آپ خود کو اور دوسروں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ صحت کی تنظیموں کا کہنا ہے کہ وہ لوگوں کو کرونا وائرس سے صحت یاب ہونے میں مدد کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ امریکی لوگ طبی عملے کو بیمار ہونے سے بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ کیرول پیئرسن کی رپورٹ کے ساتھ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ۔